السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. آج بتاريخ 6 أبريل 2020 एक नहायत ही अज़ीम शान किताब अद्दाउ वद्दवा अद्दाउ वद्दवा ये किताब है अल्लामा इब्न क़य्यिम अल-जौज़िया रहमहुल्लाह मुतवफ़ा 751 हिजरी 751 751। ये किताब बड़ी अजीम है, दिलों और नफ्स की इस्लाह और उसकी दुरुस्तगी के लिए। नाम ही से इसका महतवा और इसके मशमूलात वाज़े हैं। अद्दा यानी बीमारी, व दवा यानी उसका इलाज। तो बीमारी की तशखीस करना और फिर तशखीस करने के बाद उसके लिए मुनासिब और नफा बख्श दवा तजवीज़ करना, ये दरअसल इस किताब का महासल है। सवाल यह है कि इस किताब में मुअल्लिफ रहमहुल्लाह अल्लामा इब्न क़य्यिम अल-जौज़िया किस बीमारी से मुतालिक उन्होंने गुफ्तगू फरमाई है और उसका इलाज क्या तजवीज़ किया है, तफसील से इंशाअल्लाह इस किताब के अंदर पढ़ेंगे। इसीलिए किताब को मुतय्यन किया और आज 6 तारीख से इंशाअल्लाह ये शुरू होकर उम्मीद की जाती है कि शाबान के आखिर तक यानी रमज़ान शुरू होने से पहले पहले तक इस किताब को ख़त्म कर लिया है, ताकि बीमारी की भी जानकारी हो जाए और बीमारी के लिए जिस दवा को तजवीज़ किया है मुअल्लिफ ने किताब व सुन्नत की रोशनी में, उसकी भी सही जानकारी हो सके और इस्लाह का काम मुकम्मल हो जाए। ये किताब एक और नाम से मशहूर है और लोगों के दरमियान मुतदावल भी है
مطبوع بھی ہے، اور وہ نام ہے الجواب الکافی لمن سأل عن الدواء الشافی، الجواب الکافی یعنی ایسا جواب جو کفایت کرنے والی ہو، لمن سأل عن الدواء الشافی اس شخص کے لیے جس نے شافی دوا کے بارے میں سوال کیا ہو، لمن سأل عن الدواء الشافی، وہ دوا جس کے ذریعے سے اللہ رب العالمین شفا دینے والا ہے، الدواء الشافی، اسی کے تعلق سے یہ نفع بخش جواب مؤلف نے تحریر فرمایا ہے. یہ نام، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ادھر بیٹھ جائے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، پیچھے کرسی ہے پیچھے. تو یہ موضوع ہے، یعنی سوال کرنے والے نے سوال کیا ہے، پوچھنے والے نے پوچھا ہے، اور انہی کے سوال کے جواب کے طور پر مؤلف نے یہ باتیں تحریر فرمائی ہیں جو ہمارے سامنے کتابی شکل میں موجود ہیں. کئی طبعات ہیں، اور اس میں اچھی طبع، اس کتاب کی اچھی طبعات وہ ہے جو آپ کے سامنے ہیں، دار عالم الفوائد سے یہ کتاب چھپی ہے، اور اس کے علاوہ بھی کئی جگہوں سے چھپی ہے، اور کل تقریباً اس کے اندر جہاں تک کتاب ختم ہوتی ہے 573 صفحات ہیں، 573 صفحات، 573 صفحات ہیں اس میں. ایک اور طبعات ہے جو شیخ کے سامنے ہے، الجواب الکافی کے نام سے، یہ اور تھوڑا باریک طبعات ہے اس کی، اور اس میں تخریج وغیرہ بہت مختصر میں ہے. تو یہ تقریباً 300 صفحات میں ہے، 295 صفحات میں ہے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سوال کرنے والے نے سوال کیا ہے اور مؤلف نے اس کا جواب دیا ہے، اور وہ جواب ایک طبعات جو ہمارے سامنے ہے الجواب الکافی کے نام سے 300 صفحات میں ہے، اور دوسری طبعات جو اپنے پاس ہے یہ 650 صفحات میں ہے. کافی ضخیم جواب ہے، اس سے مسئلے کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ جو سوال کیا گیا مؤلف سے وہ سوال بڑا اہم تھا، اور اہمیت اس دور میں، یعنی مؤلف کے دور میں، علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں، شاگرد رشید ہیں، کافی بڑا نام ہے، بڑی ڈھیر ساری کتابوں کے مؤلف ہیں. انہوں نے انسان سمجھا جو سوال، اسی لیے مفصل جواب دیا مختصر جواب کے بجائے. اندر اور جس قدر بڑے بڑے علماء اس زمانے میں موجود تھے، اور اس سماج میں رہنے والے جو لوگ تھے، اس دور سے بہت بہتر صورت حال سے زندگی گزار رہے تھے دینی اعتبار سے، اس کے باوجود مؤلف نے یہ ضرورت محسوس کی کہ اس موضوع کو اس انداز میں لیا جائے. تو پھر آج کے دور میں جہاں علم کی کمی بھی ہے اور عملی کوتاہیاں آسمان کو چھو رہی ہیں، وہاں پر اس کی اہمیت دو چند ہو جاتی ہے. اس لیے چھٹی کے ان ایام میں بعض بھائیوں کے مشورے پر کہ کیوں نہ
इन खाली दिनों के अंदर बीमारी का दौर दौरा है, बीमारी के मसले को लेकर के कोरोना वायरस जो बीमारी पूरी दुनिया के अंदर फैली हुई है, बीमारी के मौजू को लेकर के उस मुनासिबत से बीमारी से मुतालिक क्यों ना कुछ मुफीद और नफा बख्श इल्मी चीज़ें और जो हमारे दिलों की इसलाह करने वाली भी हों, क्यों ना उन्हें इस मुनासिबत से पढ़ा जाए, समझा जाए, ताकि दोनों तरह के इलाज, जो ज़ाहरी इलाज है जिस्मानी और जो रूहानी और दिली इलाज है, दोनों के बारे में हम पूरे तौर पर अपने आप को तैयार कर सकें और ज़ाहरी और मानवी दोनों तरह की इसलाह का काम बैक वक्त जारी रहे। इस मुनासिबत से इस किताब को पढ़ने और इसके अंदर ज़िक्र किए गए हुए मसाइल को समझने की कोशिश की जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि हम तमाम को इन आला तरीन मकासिद में कामयाबी से हमकनार फरमाए और हर तरह के ज़ाहरी और मानवी अमराज से हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। किताब के अंदर जो बातें मुअल्लिफ ने ज़िक्र की हैं सरसरी तौर पर मैं बाद में ज़िक्र करूँगा। पहले मुअल्लिफ ही की एक और किताब है, ज़ादुल मआद फ़ी हदी खैरिल इबाद, सीरत पे है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, 6 जिल्दों के अंदर ये किताब छपी है, उसकी 4थी जिल्द मेरे पास। 4थी जिल्द को उन्होंने बीमारी के मौजू के साथ लेकर के उसे ख़ास किया है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदी और नमूना बीमारियों से मुतालिक। ये इस मुजल्लद का मौजू है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदी और नमूना बीमारियों से मुतालिक। और इसमें ज़ाहरी बीमारी से मुतालिक बहुत तफसीली गुफ्तगू की गई है और बाद में अलग से किताबी शक्ल में भी इसको लोगों ने छापा है, अत्तिब्बुन नबवी के नाम से, अत्तिब अन्नबवी, वो इसी किताब का एक हिस्सा है। कौन सी किताब? ज़ादुल मआद, ज़ादुल मआद फ़ी हदी खैरिल इबाद, ये ज़ादुल मआद फ़ी हदी खैरिल इबाद, अल्लामा इब्न क़य्यिम की, ये देखें 4थी जिल्द है। ये पूरी जिल्द तिब्ब नबवी में हर एतबार से इसमें तफसीली गुफ्तगू मुअल्लिफ़ ने की है। मैं आज के इस दर्स में कुछ मुख्तसर सी जामे बातें जो मुअल्लिफ़ ने इस किताब के अंदर ज़िक्र की हैं मरज़ से मुतालिक, बीमारी से मुतालिक, और गुफ्तगू के साथ साथ जो अद्दाव दवा पढ़ी जाएगी तो मुनासबत से जहाँ जैसी मुनासबत आएगी दीगर किताबों से भी थोड़ी बहुत जो मुफीद चीज़ें सामने आएंगी वो इंशाल्लाह साथ साथ ज़िक्र करने की कोशिश होगी। इस किताब में मुअल्लिफ़ रहमतुल्लाह अलैह मरज़ से मुतालिक बहुत बुनियादी बातों का तज़किरा करते हैं। कहते हैं मरज़ की 2 किस्में हैं, अलमरद व नौआन, मरज़ की 2 किस्में हैं, एक है मर्ज़ुल क़ुलूब और दूसरा है मर्ज़ुल अब्दान। अगर मेरे ख़्याल से बोर्ड होता तो बात कुछ ज़्यादा ही वाज़े होती। मरज़ की 2 किस्में हैं, मर्ज़ुल क़ुलूब और मर्ज़ुल अब्दान, बदन की जमा है अब्दान, और क़ुलूब क़ल्ब की जमा है, दिल का मर्ज़ और बदन का मर्ज़, और दोनों का तज़किरा क़ुरान में मौजूद है। क़ुरान में दोनों बीमारियों का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़िक्र किया है। मर्ज़ुल क़ुलूब की 2 किस्में हैं, दिलों की बीमारियां 2 किस्म की हैं, नंबर 1
مرض شبہ، شبہ والا مرض، شبہ شک، شک و شبہ، علم کی کمی کی وجہ سے یقین نہیں ہو پاتا مسئلہ ایسے ہے یا ایسے ہے، دل مائل ہو رہا کہ شاید یہ صحیح ہے، پھر دوسرے لوگوں کی باتیں سنتے ہیں تو کہتے ہیں یہ صحیح ہے، پھر تیسرے کی سنتے ہیں تو کہتے ہیں یہ صحیح ہے، تو علم کی کمی کی وجہ سے یا علم میں گہرائی اور گہرائی نہ ہونے کی وجہ سے شکوک و شبہات آنے لگتے ہیں، مرض و شکن و شبہ اسے کو کہا جاتا ہے، یعنی اس مرض کو دور کرنے کے لیے علم میں قوت اور پختگی پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور دوسرا مرض ہے، یہ دل کے امراض میں سے ہیں، دوسرا مرض ہے مرض و شہوہ و غی، مرض و شہوہ و غی، غی ہلاکت بربادی، شہوت ارادہ سے ہے، یہ عمل ارادہ۔ تو ایک ہے معرفت اور جانکاری سے متعلق بیماری، اس میں خلل جب آتا ہے علم کے اندر، علم میں جب نقص آتا ہے تو بیماری پیدا ہوتی ہے، شکوک و شبہات کی بیماری، اور وہ بیماری آہستہ آہستہ کمزور پڑتی ہے جب علم میں پختگی آنے لگتی ہے، یا علم کے جس باب میں پختگی آتی ہے وہاں شکوک رفتہ رفتہ ختم ہو جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں۔ اور مرض شہوہ، شہوہ یہ ارادہ سے ہے، عمل، انسان کے اعمال کے اندر جو کمی اور کوتاہی آتی ہے اسی کو شہوت سے تعبیر کیا گیا ہے، رب کریم یہ چاہتا ہے کہ ہم پابندی سے نماز کو ادا کریں، قرآن مجید کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، پر ہم سستی اور کاہلی کی وجہ سے ایسا نہیں کر پاتے، تو گویا کہ اپنے نفس کی چاہت کو، ارادے کو اللہ رب العالمین کی چاہت اور ارادے پر مقدم کر دیتے ہیں۔ یہ بیماری ہے، ارادے سے اس کا تعلق ہے، عمل سے اس کا تعلق ہے۔ تو جب انسان کے عمل میں پختگی آنے لگے تو یہ بیماری دور ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید میں شبہ سے متعلق اللہ رب العالمین نے ایک جگہ فرمایا، فی قلوبہم مرض، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، سورہ بقرہ آیت نمبر 10، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا، ان کے دلوں میں بیماری ہے، اللہ نے ان کی بیماری میں اضافہ کیا۔ ایک اور جگہ فرمایا، وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْكَافِرُونَ، وَلِيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ، جن کے دلوں میں بیماری ہے وہ کہہ اٹھیں گے، اور کافر لوگ کہیں گے، مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اللہ نے اس کے ذریعے سے کیا مثال بیان کرنا چاہا ہے، سورہ مدثر آیت نمبر 31۔ اور دوسری بیماری سے متعلق جس کو مرض شک، مرض شبہ، مرض شہوہ اور مرض عمل سے تعبیر کر سکتے ہیں، اس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے ایک جگہ فرمایا، وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ أَفِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ أَمْ اغْتَابُوا أَمْ يَخَافُونَ أَن يَحِيفَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَرَسُولُهُ بَلْ أُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، سورہ نور آیت نمبر 48 اور 49۔ تو یہاں بھی اللہ رب العالمین نے مرض شبہ کا تذکرہ کیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں یقین نہیں ہے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں پر، جن کا اس آیت کریمہ میں تذکرہ کیا گیا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی طرف جب انہیں بلایا جاتا ہے اور انہیں لگتا ہے کہ ان کے موافق کوئی معاملہ نہیں ہے تو منہ پھیر لیتے ہیں
اور جب ان کے موافق کوئی بات آتی ہے اور اللہ رسول کا کوئی نام آتا ہے تو بھاگتے بھی آتے ہیں. تو ان کے دلوں میں چور ہے. یہ چور مرد شبہ اور شکوک کے نام سے شہوات کے حوالے سے قرآن مجید کی آیات میں سے سورہ احزاب آیت نمبر 32 میں اللہ نے فرمایا یا نساء النبی لستنک احد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبہ مرض. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں, تم عام عورتوں کی طرح سے نہیں ہو. ان اتقیتن, اگر تمہارے اندر تقویٰ ہے, فلا تخضعن بالقول, تو لچکدار گفتگو اور بات نہ کرو. فیطمع الذی فی قلبہ مرض, کہ وہ شخص جس کے دل کے اندر چور ہے, بیماری ہے, مرض ہے, وہ آپ کے تعلق سے کچھ امیدیں بنا بیٹھے, ایسا نہیں کرو. یہ مرض شہوت جو جس کا انجام زناکاری کی طرف, فاحشے کی طرف لے جانے والا ہے. کہ طب جو بدن سے متعلق ہے, بدن سے متعلق اگر قواعد طب پر نگاہ ڈالی جائے, قواعد اور ضوابط جو بدن سے متعلقہ امراض کے حوالے سے مرقوم ہیں, اگر ان پر نگاہ ڈالی جائے تو تین اہم قواعد ہیں طب ابدان سے متعلق. تین اہم قواعد ہیں طب ابدان سے متعلق, یعنی بدن کی بیماریوں سے متعلق تین اہم قواعد اور ضوابط جن کا اہتمام شریعت اسلامیہ نے خوب خوب کیا ہے. یعنی اگر اسلامی طب کا بغور مطالعہ کیا جائے تو یہ کل تین اقسام میں بٹے ہوئے ہیں. اسلامی طب, یعنی شریعت اسلامیہ نے جس طب کا تذکرہ کیا ہے بدن کے علاج کے طور پر, بدن کے نفع اور فائدے اور اس کی اصلاح کی خاطر, دل سے متعلق گفتگو تو ہو چکی, بدن سے متعلق, تو یہ کل تین اہم ضوابط پر مشتمل ہیں, تین قسم کے اہم ترین ضوابط پر. یعنی ان تینوں کیٹیگریوں میں طب ابدان کو تقسیم کیا جا سکتا ہے. یعنی جتنی بھی دوائیں, جتنے بھی علاج, جتنے بھی نفع بخش اصول کتاب و سنت کے اندر ذکر کیے گئے ہیں, ان کو تین بڑے قسموں کے اندر اس طب کو تقسیم کیا جا سکتا ہے. اور یہ بطور قواعد اور ضوابط کے ہیں, اور اس کے تحت بہت سارے فروع اور شاخیں نکلیں گی. یہ تین اہم قواعد کیا ہیں جس پر کہ پورے طب اسلامی قائم ہے؟ نمبر ایک, حفظ الصحہ, صحت کو محفوظ رکھنا, صحت اور تندرستی کو محفوظ رکھنا. یعنی ایسے اصول اور ضوابط شریعت کے اندر بتائے گئے ہیں, اس کے احکامات وغیرہ کی روشنی میں, کہ جس میں انسان اپنے صحت کی بھرپور حفاظت کر سکتا ہے یا کرے, اس کا اہتمام کرے. حفظ صحت, یہ پہلا ضابطہ ہے. تندرستی کی حفاظت کرنا, صحت کی حفاظت کرنا, تندرستی اور صحت کی حفاظت کرنا. نمبر دو, نقصان دہ چیزوں سے بچاؤ کا راستہ اپنانا, ہر تکلیف دہ چیز سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے راستوں کو اختیار کرنا. موذی, اذیت والی چیزیں, نقصان والی چیزیں, ضرر والی چیزیں, تکلیف والی چیزوں سے بچاؤ کرنا. ابھی کرونا وائرس کے حوالے سے کیا کہا جا رہا ہے کہ اگر اس مرض سے بچنا ہے تو کیا کریں,
احتیاط کیا جائے. یہ موذی یعنی نقصان والی چیز سے بچنے کے جو راستے ہیں ان کو اختیار کرنے کی طرف توجہ دینا. الحمیت عن الموذی, یہ دوسرا ہو. تیسرا ہے استفراغ المواد الفاسدہ, جو نقصان دہ مادہ ہے اسے باہر نکالنا. جو بھی نقصان دہ مادے بدن کے اندر پائے جاتے ہیں اس کو اس میں باقی نہ رکھنا, اسے جسم اور بدن سے نکال کر الگ کر دینا, دور کر دینا. تو تین باتیں ہو گئیں. یعنی طب اسلامی ان تین اہم ضابطوں اور تین اہم قاعدوں پر قائم ہے. یعنی جو بھی علاج ہمیں کتاب و سنت کے اندر مختلف شکلوں میں بتایا گیا ہے وہ انہی تینوں کے ارد گرد ہے. یا تو وہ فاسد مادے کو باہر بدن کے دائرے سے باہر نکالنے پر ہے, اور یا نقصان والی چیزوں سے بدن کو محفوظ رکھنے پر ہے, یا بدن کے اندر جو موجود قوت ہے اس کی حفاظت پر ہے. اچھا, ان تینوں کی اگر مثالیں ہم سمجھنا چاہیں قرآن مجید کی آیات کی روشنی میں تو اسے بھی سمجھ سکتے ہیں. آئیے تینوں کی ایک ایک مثال لے لیتے ہیں. آیت سوم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. سورہ بقرہ آیت نمبر 184. رمضان آنے والا ہے اور اس رمضان کی مناسبت سے یہ آیتیں بار بار ہم سنیں گے, پڑھیں گے, سنائیں گے. یہ پہلی مثال ہے. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. سورہ بقرہ آیت نمبر 184. تم میں سے جو شخص بیمار ہے, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا, تم میں سے جو شخص بیمار ہے او علی سفر یا مسافر ہے, فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, تو وہ افطاری کر لے, روزہ نہ رکھے, اور جتنے دن افطاری کرے اتنے دنوں کی وہ بعد میں قضا کر لے. فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ, بعد میں اتنے دنوں کی تعداد قضا کر لے. یہ آیت کریمہ انہی تینوں میں سے کسی ایک کے تعلق سے پیش کی گئی ہے. اب آپ سوچ کر بتائیے کہ اس میں ان تینوں قواعد میں سے کس قاعدے پر, کس قاعدے سے متعلق یہاں اشارہ مقصود ہے. حفظ الصحة. سنت بارک اللہ فیک. حفظ الصحة, یہ پہلا قاعدہ جو ذکر کیا گیا ہے حفظ الصحة اسی سے متعلق ہے. یعنی تندرستی کی حفاظت کرنا, تندرستی کی یعنی اس قوت کی جو بدن کے اندر ہے وہ قوت باقی رہے, وہ صحت باقی رہے, اس کے لیے شریعت اسلامیہ نے یہ ضابط, یہ رخصت ہمیں دیا. کون سی رخصت؟ کہ اگر بیمار ہیں تو روزہ چھوڑ دیں, یعنی ایسی بیماری کہ جس کے ساتھ روزہ رکھنا مشکل ہو رہا ہو, یا آپ مسافر ہیں تو آپ رخصت پر عمل کرتے ہوئے روزہ نہ رکھیں اور بعد میں اس کی قضا کر لیں. اس میں حفظ صحت کا اشارہ کہاں سے ہمیں ملتا ہے کہ ہماری قوت گر نہ جائے, قوت باقی رہے؟ اشارہ دونوں رخصتوں میں سے کس رخصت کے اندر مل رہا ہے؟ سفر, سفر والے میں. کیونکہ انسان جب روزہ رکھتا ہے تو جسم کے اندر تھوڑی بہت کمزوری آتی ہے, اور اگر جسم پر اس وقت کچھ کام ہو, حرکت ہے, مشقت ہے, عمل ہے. سفر میں کیا ہوتا ہے؟
नॉर्मली ज़िंदगी नहीं होती है सफ़र की। नबी सल्लम ने क़ितातुम मिन नार कहा, क़ितातुम मिन अज़ाब कहा, तो उसमें शिद्दत हरकत और उससे मुतालिक बहुत सारी चीज़ें हैं जो उसके बदन के ऊपर आती हैं और बदन के अंदर मौजूद क़ुव्वतों को तहलील कर देती हैं। तो अंदेशा और ख़तरा होता है कि एक तो रोज़े की वजह से बदन का ढीला पड़ जाना, कमज़ोर पड़ जाना, क़ुव्वत का कम होना, और मज़ीद उस कमी पर और इजाफ़ा उस सफ़र की सुहूबतों और मशक्क़तों की वजह से जो इंसान को तारी होती हैं वो उसको बढ़ा देता है। तो कहीं ये क़ुव्वत ज़्यादा ही डाउन ना हो जाए और इंसान किसी मुश्किल में पड़ जाए। शरीयत इस्लामिया ने हिफ्ज़े सेहत के तौर पर उसे ये रुख्सत दिया कि अगर आप मुसाफिर हैं, आपको कोई मशक्क़त नहीं हो रही है, तब भी आपके लिए रुख्सत है। क्यों रुख्सत है? ताकि आप अपनी उस क़ुव्वत की हिफाजत कर सकें जिस क़ुव्वत की बुनियाद पर आप उठ सकते हैं, खड़े हो सकते हैं, झुक सकते हैं, सजदे में जा सकते हैं, रब्बे करीम की इबादत सुकून और इत्मीनान के साथ कर सकते हैं। तो इस क़ुव्वत की ज़रूरत है, क़ुव्वत। और इसीलिए जब बाज़ सहाबा ने यह तस्करा किया कि मेरे लिए बराबर है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं रोज़ा रखूँ या ना रखूँ, दोनों ही हालत मेरे लिए एक जैसी है, तो कहा इंशे तफसुम व इंशे था भला तसुम, चाहो तो रखो चाहो तो ना रखो। लेकिन जब ये ख़बर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई कि रोज़ा रखने की वजह से इंसान बेहोश हो गया और शिद्दत गर्मी और लपट से उसके ऊपर छतरी, आज के ज़माने में छतरी कहना, उस ज़माने में तदलील यानी किसी भी चीज़ से, कपड़े से या किसी भी के ज़रिए से साया कर देना, ये मामला किसी शख्स के ऊपर आया हुआ है, यानी शिद्दत के अंदर वो शख्स जा चुका है, काफ़ी मुश्किल में मशक्क़त में है। तो क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लैस मिनल बिर अस्सियाम फी सफ़र, ये नेकी ही नहीं सफ़र में रोज़ा रखना। बाज़ रिवायात में है उलाइकल उसात, ये नाफरमान लोग हैं। क्यों? इसलिए कि नॉर्मली हालत से वो नीचे की तरफ ले जा कर के अपने क़ुव्वत को, जो कि नॉर्मली हालत में बाकी रहने रखने की थी, बाकी ना रख कर के उसे काफ़ी डाउन कर रहा है। और जब वो डाउन कर देगा तो फिर बाकी इबादत वो कैसे कर सकता है? तो उस सेहत की हिफाजत के लिए शरीयत इस्लामिया ने एहतमाम किया। ये पहला असल है, पहला कायदा है जिसकी तरफ शरीयत इस्लामिया ने बड़ी तवज्जो दी है। इसी तरीके से एक आयत करीमा है और यह है सूरह निसा आयत नंबर 43। फरमाया وَإِن كُنتُم مَرْضَى أَوْ عَلَى سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا। آیت کریمہ کے اندر کیا فرمایا جا رہا ہے کہ اگر تم بیمار ہو یا सफ़र में हो, औजा अहदुम मिनकुम मिनल गाइत, या हाजत से फारिग होकर के तुम में से कोई शख्स आया हो, औलामस्तुमुन निसा, या बीवी से सोहबत किया हो, इन तमाम हालात में फलम तजिदू मान, पानी की ज़रूरत है वज़ू बनाने के लिए, गुस्ल करने के लिए किसकी ज़रूरत है? पानी की ज़रूरत है। फलम तजिदू मान, पानी नहीं पा सके, क्या करें? फतयम्ममु सईदन तय्यबा, तो पाक मिट्टी का कसर करो यानी उससे तयम्मुम कर लो।
देखिए मरीज का यहाँ तذکرہ کیا سب سے پہلے نمبر پہ اور اس کے بعد باقی اور لوگوں کو اس حکم میں شریک کیا ہے. یعنی گویا کہ مرض کس بات کی کہ اگر پانی کا استعمال کرے گا تو پانی کا استعمال کرے گا تو اس کے لیے مشکل آ سکتی ہے. اسی لیے کہا فتیمم صعیدا طیبا, گویا کہ وہ اس درجے میں ہے کہ اسے پانی ملا ہی نہیں, مریض ہے اور پانی کے استعمال سے اسے کیا پہنچ رہا ہے, نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے. ڈاکٹر نے بتایا زخم آپ کو لگا ہے پانی سے دور رہیں ورنہ آپ کا زخم بھر جائے گا, آپ کا زخم نہیں بھرے گا اور وہ اس میں نقصان ہوگا, تو پانی سے دور رہنے کا حکم دیا گیا. اللہ رب العالمین نے کہا فتیمموا صعیدا طیبا, تو اس میں تینوں ضابطوں میں سے کس ضابطے کی طرف اشارہ ہے؟ حسنت, الحمیت عن الموذی, بچاؤ, نقصان دہ چیزوں سے بچاؤ. یعنی ہر وہ چیز جو آپ کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے, آپ کی قوت, آپ کی صحت, آپ کی تندرستی کے مورال کو گرانے کا ذریعہ اور سبب بن سکتا ہے, آپ اس سے کیا رہیں؟ دور رہیں. یہ نہیں کہ عبادت کرنی ہے تو دیکھا جائے گا, ایسا نہیں ہے دیکھا جائے گا. عبادت کرنی ہے پر عبادت کرنے کے لیے رب کریم نے ہم مسلمانوں کو ساتھ ساتھ اس بات کی بھی, اس بات کے خیال کرنے کی بھی طلب کیا ہے کہ ہم اپنے بدن کی بھی حفاظت کا اور اس کے اندر موجود قوت کی حفاظت کا اہتمام کریں. تو کوئی بھی اذیت والی چیز, چاہے وہ اندر سے آ رہی ہو یا باہر سے, اندر یعنی بدن یا باہر سے, اگر وہ اذیت ناک ہے تو شریعت یہ چاہتی ہے کہ انسان ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچا سکے. مرض کہہ کر کے تمام ان چیزوں سے کی طرف اشارہ ہو گیا جو انسان کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے ظاہری اور معنوی اعتبار سے. دو ہو گیا, دو کی مثال, تیسرے کی مثال, تیسرا کون سا قاعدہ ہے؟ استفراغ المواد الفاسدہ, جو نقصان دہ مادے بدن کے اندر موجود ہیں انہیں نکال باہر کیا جائے, تو جا کر کے انسان ٹھیک طور پر تندرستی کو قائم رکھ سکے گا. صحت کی حفاظت کرنا, جو موجود قوت ہے اس کی حفاظت کرنا, اور اس موجود قوت کو گرانے کا جو ذریعہ اور سبب بن سکتا ہے اس کو ختم کرنے کا, نقصان پہنچانے کا جو ذریعہ سبب بن سکتا ہے اس سے دور رہنا ہے. تیسرا ہے ہمارے اندر اگر کوئی ایسی چیز موجود ہے جو ہماری صحت کو چیلنج کر رہا ہے تو اس کو کیا کرنا, چونکہ بدن کے اندر ہے اس لیے اس کو محفوظ رکھنا نہیں, اس کو نکال باہر کرنا. اس کے تعلق سے کون سی مثال ہے, کہاں سے لائی جائے؟ ہے دیپا بتائیے, یہ بھی سورہ بقرہ میں ہے. حج کی مناسبت سے, حج کی مناسبت سے اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا فمن كان منكم مريضا او به اذى من راسه ففدية من صيام او صدقة او نسك. فمن كان منكم مريضا, تم میں سے جو شخص مریض ہو, او به اذى من راسه, یا اس کے سر کے اندر اذیت اور تکلیف ہو, دکھ تکلیف سر کے اندر, ففدیۃ من صیام او صدقۃ او نسک, تو وہ فدیہ دے دے, فدیہ دے دے یعنی روزہ رکھ کر کے, فدیہ دے دے یعنی صدقہ کر کے, فدیہ دے دے یعنی قربانی کر کے, او نسک.
جیسا کہ حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے کی طرف کعب بن حجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ ہے مشہور، کہ ان کے سر کے اندر جوئیں تھے، بالوں میں جوئیں، احرام کی حالت میں سر کے بالوں کو نہیں کٹوایا جا سکتا، لیکن اگر جوں سے انسان تکلیف محسوس کر رہا ہے، سکون میں نہیں ہے، اذیت محسوس کر رہا ہے، تو کیا جوں کو رہنے دے، عبادت کرتا رہے؟ نہیں، جوں کو نکال، ہر اس چیز کو جو آپ کو اذیت پہنچانے والی ہے، اس فاسد مادے کو کیا کریں، نکال دیں اس کو۔ تو احرام کی حالت کا بھی اعتبار نہیں کیا گیا اور کہا پہلے اس کو نکال، آپ باہر کیجیے، اور احرام کی خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے، یعنی اس کے تقاضے کی خلاف ورزی کرنے کی وجہ سے آپ اس کا کفارہ دے دیں، فدیہ دے دیں، یعنی روزہ رکھ لیں یا کچھ مسکین کو کھانا کھلا دیں اور یا ایک جانور قربانی کر دیں، جیسا کہ اس روایت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا۔ تو سر کو مڑا کر کے احرام کی حالت میں اس مادے کو جو ان کے لیے نقصان کا ذریعہ اور سبب بن رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مادے کو باہر کرنے کا راستہ فراہم کر دیا تاکہ وہ پورے سکون اور اطمینان میں آ سکیں۔ دیکھیے، انسان کے جسم میں مسام ہوتے ہیں، مسام، مسام سمجھتے ہیں، باریک سوراخ، یہ جو بال نکل رہا ہے دیکھ رہے ہیں، تو یہ کہاں سے نکلا ہے، کچھ سوراخ ہے نا، اور جب آپ محنت سے کام کرتے ہیں تو انہی کے راستے سے پسینے نکلتے ہیں، ابھی آگے میں انشاءاللہ ذکر کروں گا اس کو، انہی کے راستے سے پسینے نکلتے ہیں۔ تو یہ جو سوراخ ہیں، یہ سوراخ اگر بند ہو گئے تو وہ چیز جس کو باہر نکلنی تھی، نکلنے کا راستہ ہی بند ہو گیا، وہ چیز جو اندر ہے اسے باہر نکلنا ہے، جیسے پیخانہ ہے، وہ باہر نہیں نکلے گا تو آپ کو تکلیف ہوگی کہ نہیں، برداشت ہوگا، بیمار ہو جائیں گے، اور پیشاب، بیمار ہو جائیں گے اگر نہیں نکلے گا تو۔ اگر یہ تو موٹی موٹی چیز ہے جو ہم سمجھ سکتے ہیں، کچھ باریک چیزیں ہیں جو غور کرنے پر ہم سمجھ پاتے ہیں، انہیں میں سے پسینے کا نکلنا ہے۔ پسینہ اگر کسی کا نکلنا بند ہو جائے تو وہ جو فاسد مادے اندر ہیں وہ باہر نکلنا چاہتے ہیں، اور آپ کے اندر وہ مسام ہی نہیں ہے، یا کسی وجہ سے بند ہو گئے ہیں، یہ تو بہت بڑا عذاب ہے، اس کے باہر نکلنے کے راستے بند ہو گئے۔ ایسے ہی انسان کے سر کے اندر، بلکہ جسم کے بہت سارے حصوں میں بھی یہ مسام پائے جاتے ہیں، اور اندر سے گیس یا بہت ایسی چیزیں ہیں جو ہوا کی طرح سے ہوتی ہیں، وہ اندر سے اس کو باہر نکلنا ہے، اندر سے انہیں باہر نکلنا ہے، لیکن بالوں کا اتنا جمگھٹا ہے اس کے اوپر اور اتنی غلاظت ہے اس کے اوپر کہ وہ باہر نکلنے کے راستے سکون سے اس کو میسر نہیں ہے، اس کی وجہ سے سر میں بڑی پریشانی ہے، بڑی مشقت ہے، وہاں جوئیں بھی آ گئے ہیں، وہاں اور بھی پریشانیاں ہیں۔ تو اندر سے جو جلن کی کیفیت تھی وہ باہر نکلنے کے راستے نہیں پا رہا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، کہا سر مڑا دو، مڑا دیے، اب اس کو راستہ ملے گا کہ نہیں ملے گا، اب روکنے والی کوئی چیز تو بچی ہی نہیں، جب پورا خالی ہو گیا پورا سر، تو اب وہاں باریک باریک چیزیں جو بالوں کے راستے سے ہم دیکھ سکتے ہیں، وہ ہوا جو غیر ضروری ہے اور وہ فاسد ہو چکا ہے، اب اسے سر کے راستے سے باہر نکل جانا ہے، اب اسے پورا پورا موقع مل چکا ہے، اب وہ موقع پاتے ہی وہ
बाहर निकलेगा और इंसान को सुकून और इत्मीनान हासिल हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी फासिद मादे को बाहर निकालने के लिए उन्हें मशवरा दिया कि ऐसा करो, आप अपना सर मुड़ा लें और उसका कफ़ारा दे, बाल के काटने का कफ़ारा दे, कोई बड़ा मसला नहीं है। कम से कम आपकी तंदुरुस्ती, जो आपके सर से मुतालिक भारीपन था, वो चला जाएगा, वो ख़त्म हो जाएगा। तो आया समझ में? ये सूरह बकरा आयत नंबर 196 में है, सूरह बकरा आयत नंबर 196 में है। तो बालों के नीचे जमे हुए कुछ ऐसी हवाएं, मैं हवा कहता हूँ उसको, बुखार कहा जाता है अरबी में, उसको बुखार, उसकी जमा अबखेरा है, भाप, ऐसा भाप कि वो निकलने के लिए बेकरार है। पर आजकल तो कुछ फैशन भी ऐसे आ गए हैं कि फैशन की वजह से वो नहीं निकालने दे रहे हैं, वो बेचैन रहेंगे, तकलीफ़ में रहेंगे, बड़ी परेशानियों में रहेंगे, बहुत कुछ रहेंगे, पर सब कुछ कर लीजिए वो न कीजिए। भाप वो निकलना चाहता है और हम उसको दबाना चाहते हैं, तो करार और सुकून उस शख्स को नहीं हासिल हो रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्यारा सा इलाज दिया कि आप सर के बाल को हटा दें, उसे निकलने का चांस दे दें, निकल जाएगा, आप सुकून में हो जाएंगे। गैस है, अच्छा, जो जो भी कह लें, तो वो निकाल लेता है। तो खैर, कहने का मतलब ये कि हर वो फासिद मादा जो जिस्म के अंदर मौजूद है, उसे बाहर निकालने के लिए शरीयत इस्लामिया ने अपने मानने वालों को ये रास्ता दिया कि इस रास्ते से आप तंदुरुस्ती हासिल भी कर सकते हैं और उसे बरकरार भी रख सकते हैं। ये तीन बुनियादी उसूल हैं जिस पर शरीयत इस्लामिया के तिब का क़याम और दारोमदार है। यहाँ मुनासिबत आ गई है तो चंद चीज़ों का तذکرہ कर दूँ, मुअल्लिफ ने उसे ज़िक्र भी किया है। कुल 10 चीज़ें हैं कि वो 10 चीज़ें अगर जिस्म के अंदर बाकी रहें तो इंसान को तकलीफ़ होगी, यानी उसे बाहर निकलना चाहिए। कुल 10 चीज़ें हैं, इन 10ों चीज़ों को एक एक करके बाहर निकलने का आप चांस दें, मौका दें। अगर आप टाइम टाइम पे उनको निकलने का मौका देते रहेंगे तो गोया कि हर फासिद मादे को आपने बाहर कर दिया है। अब वही चीज़ आपके जिस्म में है जो आपके लिए नफा बख्श है। क्या है ये सब चीज़ें कि जिसके बाकी रहने से इंसान अजियत में रहता है? नंबर एक, खून। खून जब हैजानी कैफियत में हो, यानी एक कैफियत खून के अंदर आती है कि वो फासिद, आप उसे खून कह सकते हैं, तो उसे निकालने की ज़रूरत पड़ती है। यानी जितनी ज़रूरत है उस बदन को, उस ज़रूरत के ऊपर बदन के लिए जो नफा बख्श खून का मादा है, उसके अलावा खून की कुछ वो शक्लें जो जिस्म के लिए नफा बख्श नहीं हैं, वो अगर जिस्म में मौजूद हैं तो उससे इंसान को अजियत और तकलीफ़ होती है। किसी को एक डंडा मार दें हाथ में या किसी भी जिस्म के हिस्से में, तो आप देखेंगे कि वहाँ पर टाइट हो जाता है, काला हो जाता है, तो खून जम जाता है। अब जब खून का दौरान नहीं हुआ तो अब वो मुश्किल का ज़रिया और सबब बन गया, क्योंकि खून का काम है दौड़ना बदन के मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर। वो जितने ही ज़्यादा हरकत में होगा उतने ही ज़्यादा वो काम में आ सकेगा, लेकिन ये तो हरकत को रोकने वाला हो गया। तो अब इसे बाहर निकलना चाहिए। अब कैसे बाहर निकलेगा?
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے کے حساب سے ایک طریقہ اختیار کیا، اس کو حجامہ کہتے ہیں، حجامہ کیا اور نکل باہر ہو گیا، فاسد مادہ نکل گیا، سکون میں ہو گیا انسان. اچھا ایسا بھی نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی ایک جسم کے کسی ایک حصے میں حجامہ کیا ہو اور بقیہ حصوں میں نہ کیا ہو، ایسا بھی نہیں ہے. کبھی کندھے پہ کیا، کبھی پیر میں کیا، کبھی کسی اور جگہ کیا، مختلف حصوں کے اندر جہاں ضرورت محسوس کی گئی وہاں پہ حجامہ کر لیا گیا. گویا کہ حجامہ ایک ضرورت ہے اس فاسد خون کو جو انسان کے لیے اذیت کا ذریعہ اور سبب بن سکتا ہے، اسے باہر نکالنے کے لیے. نمبر دو، منی جو انسان کے جسم کے اندر اکٹھی ہو اور اسے باہر نکلنے کا کوئی راستہ فراہم نہ ہو رہا ہو، اسی لیے شریعت نے اس کے لیے حل جو دیا کہ انسان بالغ ہونے کے بعد شادی کر لیں، یا معاشرہ شباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فإنه اغض للبصر واحسن للفرج. تو گویا کہ بعض حالات میں انسان کے لیے یہ چیز ضرر اور تکلیف کا ذریعہ اور سبب بن جاتا ہے. بعض علاقوں میں یہ وبا عام ہے، یہ عادت، چونکہ ابھی لڑکا پڑھ رہا ہے اس لیے شادی نہیں کی جا سکتی، لڑکا پڑھ رہا ہے، چونکہ ابھی لڑکا کاروبار سے کہیں لگا نہیں ہے اس لیے شادی نہیں ہو سکتی، ابھی کسی لائق نہیں ہوا ہے، چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مثالیں قائم کی ہیں اگر ان پر نگاہ ڈالی جائے تو سارے چونچوں کے مربے کو دور کیا جا سکتا ہے. ایک شخص نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کو حاجت نہیں ہے تو ان سے آپ ہمارا نکاح کروا دیں. کہا مہر میں دینے کے لیے کیا ہے؟ کیا کہا انہوں نے؟ کہا یہی جو لنگی ہم نے پہن رکھی ہے آدھا ہم دے دیں گے، آدھی لنگی. تو آدھی لنگی تو نہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے نہ ان کے لیے. ڈھونڈنے کے باوجود ایک لوہے کی انگوٹھی بھی وہ گھر سے نہیں لا سکے. کیا نکاح کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا نہیں؟ ان کا کہا زوج تو کہا بما معک من القرآن، اس لیے پڑھنے لکھنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے. زوج تو کہا بما معک من القرآن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نکاح اسی مجلس میں کر دیا، نکاح ہو گیا. قرآن آپ انہیں سکھا دینا، انہیں یاد کرا دینا، وہی دونوں آپ دونوں کے درمیان مہر ہوگا. کیوں نہیں کہا کہ پہلے جا کر کے کچھ اپنی روزی روٹی کا بندوبست کرو، گھر میں کچھ دو چار روٹیاں لانے پکانے اور کھانے کا کچھ اہتمام کرو، ویسے خود بھی بھوکے رہو گے اور جس سے نکاح کرو گے اس کو بھی بھوکا رکھو گے، ایسی کوئی زندگی ہوتی ہے؟ ایسی کوئی توجیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نہیں آئی، آئی بالکل نہیں. کیونکہ اس وقت کی جو ضرورت وہ صحابی محسوس کر رہے تھے اس کا اظہار انہوں نے کیا. فطری حاجت اور ضرورت، جیسے کھانے کی انسان کو حاجت ہے، ایسے اپنے شریک حیات کی بھی اسے حاجت اور ضرورت ہے، اس کا اظہار انہوں نے کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر فطری حاجت اور ضرورت کو پورا کرنے کا شرعی جو راستہ ہے، آسانی والا راستہ آپ نے میسر فرما دیا. تو اس لیے
یہ چیز بھی انسان کے لیے اذیت ناک ہے، نقصان دہ ہے، ضرر رسا ہے اگر وہ طہارت اور عفت والا انسان ہے، اگر طہارت اور عفت کے ساتھ وہ زندگی بسر کرنے والا ہے تو یہ اس کے لیے اذیت ناک ہے، کیونکہ وہ چیز جو باہر نکلنی تھی اس نے اپنے اندر اسے باقی رکھا ہوا ہے، تو فاسد شکل یا فاسد مادہ اس کے اپنے جسم کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ دو۔ تیسری چیز ہے باؤل، پیشاب۔ پیشاب اگر کسی کو لگ جائے اور اقامت ہو جائے، کیا کرے؟ جھٹ سے وضو بنائے اور مسجد پہنچ جائے، پہلے جا کر کے حاجت پوری کرے۔ والبول، پیشاب اور پاخانہ، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی ہے کہ انسان کو اگر حاجت، ولا وہو یدافعہ الاخبثان، ولا وہو یدافعہ الاخبثان، کہ انسان کو اگر دو ایسی حاجتیں اور ضرورتیں ہیں پیشاب اور پاخانے کی تو اس کے ساتھ ساتھ وہ نماز کے لیے آگے نہ بڑھے بلکہ اس ضرورت کو پہلے پوری کر لے، ہاں، اور اس کے بعد پھر وہ نماز کے لیے آگے بڑھے۔ پانچویں چیز ہے ہوا۔ کتنی؟ چوتھی۔ میں پانچویں سوچ رہا تھا، دو ہو گیا بھائی، پیشاب ایک، پیخانہ دو، اور خون اور منی دو، چار، اور پانچواں ہے الریح، ہوا، جو پاخانے کے راستے سے نکلتی ہے۔ اگر اس ہوا کے نکلنے کا راستہ بند کر دیا جائے تو انسان کی کیا کیفیت ہوگی؟ سکون کی زندگی مل جائے گی۔ اسے باہر نکلنا ہے، اور کچھ لوگوں کو بیماری تک ہو جاتی ہے تو وہ اس کے لیے بھرپور علاج کرتے ہیں تاکہ ہوا کے سلسلے کو قائم رکھا جا سکے، اس کے نکلنے کے سلسلے کو۔ اسے جسے نکلنا ہے، فاسد مادہ ہے، اسے اندر نہیں، اندر ہے تو تباہی مچائے گا، فاسد ہے اسے باہر جانے دے۔ چھٹی چیز قی، القی، قی، چھٹی چیز، یعنی کچھ چیزیں ہیں پیٹ میں انسان کے اور وہ نقصان دہ ہیں اس پیٹ کے لیے، اس کی صحت کے لیے، اس کی تندرستی کے لیے، اس کے ہاضمے کے لیے، نہ معلوم کن کن چیزوں میں، تو کیا کرے گا؟ وہ قے کر دے گا۔ تو اگر قے ہو گیا ہے تو وہ فاسد مادہ جو پیٹ میں رہنے کے ساتھ ساتھ اس کے سر کے بھاری پن ہونے، پیٹ کے مروڑ اور ایٹھن کا ذریعہ اور سبب تھا، وہ دور ہو جاتا ہے۔ نمبر سات، العطاس، چھینک۔ چھینک بھی ایک بڑی نعمت، گویا کہ کچھ فاسد مادے ایسے ہیں جو اس راستے سے باہر نکلتے ہیں، ناک کے راستے سے، تو یہ بھی ایک راستہ ہے کہ جس راستے سے فاسد مادے، جسم کے اندر موجود فاسد مادے باہر نکلتے ہیں، گویا کہ رب کریم کی حکمت اور مصلحت اور اس کی نعمتوں کو اگر انسان غور کرے صرف ان مادوں کے حوالے سے جو باہر نکلنے والے ہیں، ان کے راستے کتنے ہیں، کتنے راستے ہیں، کتنے راستوں سے ان گندگیوں کو اللہ رب العالمین نے باہر نکالا ہے۔ کتنے ہو گئے؟ نمبر آٹھ، نیند۔ انہیں میں سے ایک نیند بھی ہے، یعنی اگر انسان کو نیند نہ آئے، نیند اگر نہ آئے تو بدن کی کیا حالت ہوگی؟ وہ بالکل بھٹی بھٹی اور آگ آگ کے علاؤ کی طرح سے پورا بدن آہستہ آہستہ جلنے لگے گا،
سر سے لے کر کے پیر تک بخار کی کیفیت اس کے اوپر طاری ہو جائے گی، پورا جسم بے چین ہو جائے گا، کیونکہ جسم کے تھکاوٹ کا کے ازالے کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہی نیت۔ بھئی آپ کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں تو جسم تھکتا ہے کہ نہیں؟ ان تھکاوٹوں کو کیسے دور کریں گے؟ ایک ہی راستہ ہے اس کا، نیت۔ نیت کے راستے سے جسم کے اوپر آئے ہوئے جو بھی مشکلات ہیں، ان مشکلات کو حرف غلط کی طرح سے ختم کرنے کے لیے نیت کا سہارا لینا ہے۔ تو یہ بھی ایک راستہ ہے نقصان دہ چیزوں کو باہر نکالنے کا۔ اگر نیند نہیں لیں گے تو بھاری پن نہیں ختم ہوگا، جو تھکاوٹوں کی وجہ سے انسان کے جسم کے اعضاء کے اندر لاحق ہو گیا ہے۔ نو ہو گئے کہ آٹھ ہو گئے؟ آٹھ، نو اور دس بھوک پیاس، نو اور دس بھوک اور پیاس، الجوع والعطش، بھوک اور پیاس۔ اگر بھوک کو روکتے ہیں، بھوک کو، یعنی ہر وہ چیز جس کی حاجت بدن کو ہے، اگر اسے روکتے ہیں تب تو نفع بخش ہے، اور اگر اس کی حاجت نہیں ہے پھر بھی اس کو روکتے ہیں تو بدن کے لیے کیا ہوگا؟ نقصان دہ ہوگا۔ روکنا، کس کو روکنا؟ جس کی ضرورت ہے اس کو روک لیں، جس کی ضرورت نہیں ہے اسے جانے دیں۔ اگر بھوک انسان کو تیزی کے ساتھ آ جائے تو کیا اس کو ہم روکیں یا اس کو آگے جانے دیں؟ اسے جانے دیں، اسے مت روکیں۔ اگر روکتے ہیں تو وہ نقصان دہ ہوگا، بدن کے اندر نہیں روک سکتے بھوک کو، بدن کے اندر بھوک اور پیاس کو نہیں روک سکتے۔ بھوک پیاس کو روکنے کا معنی ہے بھوکے رہیں پیاسے رہیں، اور یہ بدن کو تباہ کر دے گا۔ تو بھوک کی صفت کو روک لینا ایسے ہے جیسے کہ آپ گیس کو آپ اپنے جسم میں روک لیں۔ بھوک کو اگر آپ روکتے ہیں تو ایسے ہے جیسے کہ گیس کو آپ اپنے جسم کے اندر روک لیں، ہوا کو روک لیں، جس کی ضرورت نہیں ہے بدن کو۔ تو ہر وہ چیز جس کی بدن کو ضرورت نہیں ہے اور اسے آپ روکتے ہیں تو وہ بدن کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ تو بھوک کو نہ روکنے کا معنی یہ ہے کہ آپ کھانا کھا لیں، پیاس کو نہ روکنے کا معنی یہ ہے کہ آپ پانی پی لیں۔ تو آپ نے گویا کہ اس چیز کو نکال باہر کر دیا کہ جس کے رک جانے سے بدن کے اندر وہاں طرح طرح کے مشکلات پیدا ہو سکتے تھے۔ یعنی بھوک کا مداوا اگر نہیں کیا جاتا، پیاس کا مداوا نہیں کیا جاتا، تو بدن کو کئی طرح کے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا، انہی میں سے کمزوری بھی ہے، اسی میں سے گیس بنانا بھی ہے، انہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں جو وہاں پہ پیش آ سکتی ہیں۔ دیکھیے کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ فطری طور پر انسان انہیں اپنے بدن کے اندر نہیں روکتا۔ کچھ چیزیں فطری ہیں کہ انسان سمجھتا ہے کہ ہمیں اسے نہیں روکنا چاہیے، پر کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ان چیزوں کے بارے میں اسے غور و فکر کی ضرورت پیش آتی ہے۔ یعنی سارے، یعنی وہ تمام اقسام جو انسان کے لیے نفع بخش ہو سکتے ہیں، ان ساری چیزوں کو انسان اپنا رہا ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ چیزوں کو وہ فطری طور پر اختیار کر سکے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔